السلام علیکم محلہ یوٹیوب ویڈیو کے ساتھ میں ہوں طلعت حسین۔ کافی ٹائم ہو گیا یہاں پہ بارش نہیں ہوئی، تو اس وجہ سے بارش کے لیے ختم اور نماز استسقاء کا اہتمام کیا گیا، ادھر جاتے ہیں۔ بارش نہ ہونے کی وجہ سے سب سے زیادہ مسئلہ مویشیوں کے لیے ہے۔ یہ دیکھیں خالی جگہ پہ گھوم رہے ہیں، کسانوں کی تیار ہوئی زمینیں پڑی ہیں، لیکن بارش نہ ہونے کی وجہ سے یہاں پہ مونگ پھلی کاشت نہیں کی گئی۔ بارش ہوگی تو تب بھی مونگ پھلی کاشت کی جائے گی، بس خدا یا بارش دے تو تب ہی بات بنتی ہے۔ ماشاءاللہ لوگ اکٹھے ہونا شروع ہو گئے ہیں، سب مل کے پھر بارش کے لیے نوافل پڑھتے ہیں۔ بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلى عليه السلام تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والاكرام اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب ماشاءاللہ نوافل پہ آنے والوں کے لیے زیارت کا اہتمام بھی کیا گیا ہے، مقامی حلوہ تیار کیا گیا ہے۔ تو کنا پھر بچینے نا دو پلیٹ اور دیو صبر تا کر پلیٹ اور دیو بارش نہ ہونے کی وجہ سے گرمی بھی کافی زیادہ ہے۔ آپ سب لوگ دعا کریں اللہ تعالیٰ باران رحمت نازل فرمائے، آمین آمین۔ حافظ صاحبان کو بھی حلوہ دیا جا رہا ہے۔ نب